हूर बेटा क्यों लिखवाया नाम? पिछली बार भी तो वहां ही गए थे। मैं बात कर लूंगी तुम्हारी टीचर से, तुम नहीं जा रही। माँ मैं रामीन। बस नहीं, मतलब नहीं, तुम कहीं नहीं जा रही हो। जाओ और सो जाओ। अम्मा प्लीज। हूर कोई बहस नहीं, कह दिया मैंने, नहीं जरूरत जाने की। जाने क्यों वो गांव खाली करवाया गया था। ये कॉलेज वाले भी बगैर सोचे समझे मंसूबे बना लेते हैं। हूर को मालूम था कि माँ से बहस रायगा है। वो कमरे में गई और रात भर सोचती रही कि अब वो क्या करे। रामीन को भी मना नहीं कर सकती थी। उसने उठकर तहज्जुद पढ़ी और किचन में चली गई। उसको मालूम था कि उसको क्या करना है। हूर ने बिरयानी बनाने की तैयारी शुरू की, जो कि वो साथ ले जाने वाली थी। बिरयानी दम पर रखते ही फजर का वक्त आ पहुंचा था। उसने नमाज अदा की और बिरयानी लाकर अपने कमरे में छुपा ली। अस्सलाम अलैकुम बाबा। वालेकुम अस्सलाम बेटा। आज सुबह ही सुबह कॉल, खैरियत है बच्चे? जी बाबा, इजाजत चाहिए, हमारा ट्रिप जा रहा है और अम्मा मना कर रही है कि मैं ना जाऊं। मैंने रामीन से वादा किया था। ओह, ये भी कोई बात है। वो डर रही होंगी कि मैं वहां नहीं हूं, तो ऐसे में उनको आपको इजाजत देनी चाहिए कि नहीं। आप उनको हमारा बताइएगा कि बाबा ने इजाजत दे दी है और जाएं। थैंक यू बाबा। हूर जल्दी से तैयार हो गई। उसको मालूम था कि अगर वो बाबा को बताती कि ट्रिप इस किले में जा रहा है, तो वो भी यकीनन उसे जाने से रोक देते। हारून। जी अम्मी। बेटा किचन से बिरयानी की खुशबू आ रही है, बाहर से मंगवाई थी क्या? नहीं अम्मी, मैंने नहीं मंगवाई। फिर ये खुशबू? मैंने बनाई थी अम्मी। जी वो मैं ना ट्रिप पर लेकर जाऊंगी। लगता है आपने बात नहीं सुनी थी मेरी रात को। अम्मी बाबा ने इजाजत दे दी है। वो बोल रहे थे कि मैं आपको बता दूं, बल्कि ये मैसेज भी है। हारून अम्मी को पढ़कर सुनाओ। जी अम्मी, बाबा ने लिखा है कि हूर जा सकती है ट्रिप पर। अच्छा, अब मैं क्या कह सकती हूँ? अम्मी ना परेशान हो। हूर ने अपनी माँ को गले लगाया। मैंने इसी हफ्ते बहुत बुरा ख्वाब देखा था, बस इसीलिए रोक रही थी। एक ही तो बेटी हो हमारे। अम्मी डोंट वरी, शाम तक वापस आ जाएंगे। चलें, थोड़े पैसे ही दे दें, कहीं रास्ते में रुके तो चाय पानी ही पी लेता है बंदा। अच्छा ये लो, कोई शॉल भी ले लो, सर्दी है बहुत। रखी है बैग में अम्मी। लगता है रामीन आ गई, मैं चलती हूँ, ध्यान से जाना। हारून बेटा कॉलेज तक छोड़ आना जरा इनको। जी अम्मी। हूर मैं बहुत खुश हूँ कि पहली बार कहीं घूमने जा रही हूँ गांव से बाहर, और इससे भी ज्यादा खुशी ये है कि तुम भी चल रही हो मेरे साथ। रामीन बहुत ही खुश थी। अम्मी मना कर रही थी कि नहीं जाओ, बाबा ने इजाजत दी तब जाकर मानी है वो। हूर ने रामीन को बताया। अच्छा, वो क्यों? उन्होंने तो कभी तुम्हें मना नहीं किया। रामीन ने पूछा। उन्होंने कोई बुरा ख्वाब देखा है, इस वजह से। सच पूछो तो मेरा भी बिल्कुल दिल नहीं कर रहा था, यहाँ तक कि आखिरी वक्त तक दिल मना करता रहा, लेकिन तुम्हारे साथ किया वादा मजबूर कर गया। हूर बस की जानिब बढ़ रही थी। मुझे लगता है मुझे जिद नहीं करनी चाहिए थी कि तुम भी चलो। रामीन परेशान होकर बस की सीट पर बैठ गई। चल अब आ गई हूँ तो फिक्र परेशानी छोड़, हम ना बहुत मजे करेंगे। हूर ने बात बदल दी। ओके। रामीन भी मुतमईन हो गई। अच्छा रामीन, खाने में क्या लाई हो? हूर ने उसके बैग की तरफ देखा। कबाब हैं और बोतल हैं। और तुम? मैं बिरयानी, रायता और सलाद। वाह वाह यार, क्या कॉम्बिनेशन बनेगा। सब लड़कियां आ चुकी हैं क्या? मैम नौरीन ने अनाउंस किया और नाम पुकारने लगी। जब तसल्ली हो गई कि सब आ चुके हैं तो गाड़ी चल पड़ी। उमूमन सब वैसे ही चल रहा था जैसा कि ट्रिप्स में होता है, हंसी मजाक, गाना बजाना। और रामीन को तो बहुत ही मजा आ रहा था, क्योंकि इसके लिए सब नया था। कुछ देर में मैम नौरीन लड़कियों में चिप्स, जूस और बिस्किट तकसीम करने लगी। सब बातों में मशगूल थे कि बस रुकी। चलें, सब थोड़ा आराम कर लें, फिर सफर शुरू करेंगे। वो सब एक ढाबा नुमा होटल में दाखिल हुए।
کوئی سڑک پر تصویر بنا رہا تھا تو کوئی ادھر ادھر ٹہل رہا تھا۔ چائے پی کے سب واپس بس میں سوار ہو گئے۔ حور اور کتنا سفر رہتا ہے، کبھی کیا نہیں سفر تو تھکاوٹ ہو گئی ہے بہت۔ رامین نے معصوم سا منہ بنا کر کہا، بس پہنچنے والے ہیں۔ کیا ہوا، میرا مذاق بنا رہی ہو؟ رامین نے منہ بنایا، نہیں نہیں مذاق نہیں بنا رہی، ابھی تو واپسی کا سفر بھی باقی ہے۔ او نو، مجھے وہیں چھوڑانا، میں نہیں آتی واپس۔ ہاں کیوں نہیں، وہاں اکیلی پورے گاؤں کی ملکہ بن کر گھومنا بغیر عوام کے۔ ہا ہا ہا، حور کھلکھلا کر ہنس دی تھی۔ لو، جو وہ سامنے گیٹ ہے نا، وہی ہے اس گاؤں کا انٹری پوائنٹ۔ حور نے ہاتھ سے اشارہ کیا۔ یہ بس کو کیا ہو گیا؟ بس بہت تیزی سے چلنا شروع ہو گئی تھی، سب لڑکیاں سہم گئیں۔ آہستہ چلاؤ ڈرائیور، سر وسیم نے غصے سے ڈرائیور کو کہا۔ سر، بس کنٹرول سے باہر ہو گئی ہے، لگتا ہے بریکس فیل ہو گئی ہیں۔ کیا؟ سب نے چیخنا شروع کر دیا۔ سامنے ایک بہت بڑا پہاڑ تھا۔ ڈرائیور نے بس نزدیک ہی ایک بڑے درخت کے ساتھ ٹکرا دی۔ تبھی ڈرائیور کھڑکی سے باہر گر گیا۔ کچھ لڑکیاں اگلی سیٹوں سے ٹکرائیں، کچھ شیشوں سے۔ بہت سے شیشے بھی ٹوٹ چکے تھے۔ سر وسیم جلدی سے باہر نکلے۔ ڈرائیور کے سر سے بہت خون بہہ رہا تھا۔ اس کی ایک آنکھ میں شیشہ چھپا ہوا تھا اور وہ تڑپ رہا تھا۔ رامین نے کھڑکی سے باہر ڈرائیور کو دیکھا تو وہ ڈر سے کانپ اٹھی۔ حور، یار ڈرائیور کو دیکھو۔ رامین حور کی طرف مڑی۔ حور کے ماتھے سے خون بہہ رہا تھا۔ او خدا! رامین نے جلدی سے اپنا رومال حور کے ماتھے پر رکھا۔ میں ٹھیک ہوں رامین، بس ذرا سی چوٹ ہے۔ نکلنے سے پہلے گاڑی میں میم نورین نے فرسٹ ایڈ کٹ رکھی تھی، ہمیں سب کی مدد کرنی چاہیے۔ حور نے ماتھے پہ لگا خون صاف کیا۔ اوکے، لیکن سب سے زیادہ ڈرائیور کو ضرورت ہے ہیلپ کی، آخر اس نے ہم سب کی جان بچانے کے لیے خطرہ اٹھایا ہے۔ رامین نے باہر کی طرف اشارہ کیا۔ حور نے فرسٹ ایڈ کٹ نکالی اور سر وسیم کے پاس کھڑی ہو گئی۔ سر، شاید اس سے مدد ملے۔ حور نے کٹ سر کے سامنے رکھی۔ انہوں نے زخم صاف کیا تو حیران رہ گئے۔ ڈرائیور کا سر بہت بری طرح پھٹ چکا تھا۔ وہ پیچھے ہٹ گئے۔ ڈرائیور کے تڑپنے میں بھی اب وہ شدت نہیں رہی تھی۔ وہ سمجھ گئے تھے کہ وہ اپنی آخری سانسیں گن رہا ہے۔ ہم اس کو نہیں بچا سکیں گے، ہمیں باقی لوگوں کی مدد کرنی چاہیے۔ سر وسیم جائزہ لینے بس کے اندر چلے گئے۔ حور اور رامین کھڑے ڈرائیور کو دیکھ رہے تھے کہ تبھی اس کا تھر تھراتا جسم ساکن ہو گیا۔ ایک آنکھ تو بہہ چکی تھی پہلے ہی، دوسری بھی کھلی تھی۔ حور نے آگے بڑھ کر اس کی آنکھ بند کی تو کچھ آنسو کے قطرے اس کی آنکھ سے بہہ نکلے۔ کتنا دردناک ہوتا ہے نا جسم سے روح کا آخری سفر، حور نے رامین سے کہا۔ حور کھڑی ہو رہی تھی کہ اس کی نظر ڈرائیور کی جیب سے باہر آئے چند نوٹوں اور ایک تصویر پر پڑی جو شاید اس کے بچے کی تھی۔ رامین، اس معصوم کو تو معلوم بھی نہیں ہوگا نا کہ اس کے بابا اب اس کے ساتھ نہیں ہیں۔ حور بہت جذباتی ہو چکی تھی۔ وہ وہاں بیٹھ کر رونے لگی، ماتھے سے خون بھی بہہ رہا تھا۔ حور، چلو اندر دیکھیں کون کس حالت میں ہے۔ جو نصیب میں لکھا ہوتا ہے اس کو کون ٹال سکتا ہے۔ یہ تصویر اور پیسے رکھ لو، ہم سر سے پوچھ کر ان کے گھر والوں تک پہنچا دیں گے۔ حور نے یونیفارم کی پاکٹ میں پیسے اور تصویر رکھ لی۔ رامین گاڑی کے اندر چلی گئی۔ حور چند لمحات وہیں ڈرائیور کو دیکھتی رہی۔ حور، باہر کیا کر رہی ہو، اندر آؤ۔ میم، سونی کی آواز آئی۔ جی میم، آ رہی ہوں۔ حور بھی بس میں داخل ہو گئی، لیکن دل و دماغ ڈرائیور کی موت پر ہی رکا ہوا تھا۔ بہت سی لڑکیاں درد کے مارے رو رہی تھیں۔ بس کے بونٹ سے دھواں نکل رہا تھا۔ اچانک موسم بدلنے لگا، کالی گھٹائیں اپنے پر پھیلانے لگی، بہت تیز آندھی چلنے لگی۔ یہ کیا ہو گیا؟ موسم اچانک کیوں خراب ہو گیا؟ رامین ڈر گئی۔ یہاں پہاڑی علاقوں میں ایسا ہو جاتا ہے۔ ریلیکس، حور نے اسے تسلی دی، حالانکہ وہ خود بھی ڈر رہی تھی۔ مجھے لگتا ہے ہمیں بس سے اتر کر اندر کی طرف بڑھنا چاہیے۔ میں کوشش کرتا ہوں اسکول میں کسی کے ساتھ رابطہ ہو جائے تو مدد منگوا لیں۔ صحیح کہہ رہے ہیں آپ،
کسی مکینک کے بغیر یہ بس ٹھیک نہیں ہونے والی۔ ہمیں وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ گاؤں کے گھر ویسے بھی خالی ہیں، وہیں پناہ لے لیتے ہیں، میم نورین نے رائے دی۔ ہاں لیکن بچیاں ڈر جائیں گی اگر انہیں ایک کمرے میں بند کر دیا۔ ہمیں ایسے دکھانا ہے کہ سب ٹھیک ہے۔ اگر موسم بہتر ہو گیا تو ہم انہیں گاؤں گھومنے کی اجازت دے دیں گے، میم سونی نے کہا، اور ایک بات، ڈرائیور کی موت کا ذکر کسی سے نہیں کرنا۔